अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदानल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, साथियों, आज से हम सिलसिलेवार वीडियोज़ बनाएंगे और इन वीडियोज़ के बारे में हम ये बताएंगे कि शिया भाइयों के अक़ीदे में कौन कौन सी खराबियाँ पाई जाती हैं ताकि वो अपनी इस्लाह कर सकें और उनके अकायद में खराबी का जो है ना पता और लोगों को भी पता चल जाए कि क्या क्या खराबियाँ हैं। लिहाजा हम अपनी असली पोजीशन की तरफ आते हैं और जो है ना ये शुरू करते हैं। ये उसूल काफ़ी में जिल्द नंबर 1 और सफ़ा नंबर 260 पे है कि इमाम जो है, हर इमाम को कान वमा यकून, जो कुछ गुज़र चुका है और जो कुछ मुस्तक़बिल में होगा, इसका इल्म इमाम को होता है। अगर इमाम को कान वमा यकून का इल्म ना हो तो वो इमाम ही नहीं। इमाम जब होगा जब उसको गैब का भी इल्म हो। तो इसमें फिर बहारुल अनवार में और शिया भाइयों का यह भी अक़ीदा है कि सारे के सारे इमाम या तो कत्ल हुए हैं, शहीद हुए हैं, उनको शहीद कर दिया गया है, या फिर उनको ज़हर दिया गया है। लिहाजा सब इमाम जितने भी हैं वो कहते हैं वो शहीद ही हुए हैं, ज़हर के तरीके से, ज़हर खाने की वजह से, या फिर शहीद कर दिए गए तलवार वगैरह से या किसी इक्विपमेंट के हिसाब से। तो सवाल यह है कि जब इमाम को पता होता है, कान वमा यकून का इल्म है, और फरिश्ते भी उनकी मदद के लिए आते हैं उनके अक़ीदे के हिसाब से, तो फिर ये है उनको जब पता भी था कि ये ज़हर है जो अब हम खा रहे हैं, तो फिर उन्होंने कैसे खा लिया। फिर ये दुनिया आलम असबाब है, ये दुनिया के अंदर अल्लाह पाक ने कवानीन और असबाब बनाए हुए हैं। तो जब इमाम को ये पता था कि मैं फ़लानी जगह पर फ़लाना बंदा मुझे शहीद करेगा या कत्ल करने के लिए आएगा, तो उन्होंने हिफाजती इक़दामात क्यों न उठाए, अपनी हिफाजत उन्होंने की क्यों की, और ये ज़हर वगैरह को क्यों खा लिया उन्होंने, जबकि उनको पता भी था कि ये ज़हर खा रहे हैं और इसमें हमारी शहादत हो जाएगी। तो अपनी जान को हिफाजत करना तो फ़र्ज़ है, और जान बोझ कर ज़हर खाना ये तो अपने खुदकशी के बराबर है। तो ये अक़ीदा इतना बुरा है कि इसको अगर हम माने तो ये मालूम हो जाएगा, अक़ीदा ये हो जाएगा कि नऊज़ बिल्लाह मिना तमाम इमामों ने गोया कि जान बोझ कर ज़हर भी खाया और अपने आप को कत्ल भी करवाया, और हिफ्ज़ मा तक़द्दम के तौर पर अपनी प्रोटेक्शन भी नहीं की, हिफाजत भी नहीं की। लिहाजा उन्होंने खुदकशी का जो है ना इर्तिकाब किया, खुदकशी करने के मुर्तकिब हुए। लिहाजा जब बंदा कोई खुदकशी करे और जान बोझ कर अपने आप को कत्ल करवाए या मरवाए, तो फिर वो खुदकशी बहुत बड़ा गुनाह है। और फिर आप लोग खुद फैसला करें कि खुदकशी करने वाला बंदा किधर जाएगा। कितना बड़ा गुनाह है जो ये इमामों के ऊपर जो है ना वो डालते हैं, बड़ा गुनाह। शिया अक़ीदे के अंदर इमाम गुनहगार बन जाते हैं, और गुनाहगार भी नहीं, ऐसे वैसे भी नहीं, बहुत बड़े खुदकशी के मुर्तकब हो जाते हैं। तो ये बात जो है ना, और ये कुरान मजीद के आयत सूरत बकरा आयत नंबर 195 में है कि ए लोगो वला तुल्कू बिअयदीकुम इला तुहलकत, ए लोगो अपने आप को हलाकत में न डालो। ये सूरत बकरा आयत नंबर 195 के ख़िलाफ़ किया इमामों ने, खुदकशियाँ की, अपने आप को शहीद करवाया और ज़हर देकर जो अपने आप को ज़हर खाकर खुद ही
جو نے اپنے آپ کو شہید کیا، لیکن وہ شہید بھی پھر نہیں ہوں گے کیونکہ جان بوجھ کر وہ انہوں نے اپنے آپ کو مروایا ہے، لہذا وہ تو گناہ کی حالت میں مرے، استغفر اللہ معاذ اللہ۔ تو یہ عقیدہ بہت خطرناک ہے ان کا، شیعہ بھائیوں کا۔ پھر شیعہ بھائی یہ بھی مانتے ہیں کہ حضرت حسن کو طاقت بھی تھی، طاقت کے ہوتے ہوئے لشکر سا بڑا اور حکومت بھی تھی، اس کے باوجود انہوں نے امیر معاویہ کے ساتھ لڑائی نہیں کی، خروج نہیں کیا، امیر معاویہ کے ساتھ لڑائی نہیں کی بلکہ صلح کیا۔ اور جب کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، انہوں نے کمزور ہوتے ہوئے، بہت کم اس کے لشکر میں لوگ تھے، پھر بھی انہوں نے خروج کیا۔ تو ہمیں یہ بتایا جائے کہ بھائی ان دونوں میں سے کون حق پر تھا اور کون غلطی پر تھا، بتائیں۔ کہ صلح کرنا اچھا ہے، طاقت کے ہوتے ہوئے بھی نہ لڑنا اور طاقت کے نہ ہوتے ہوئے بھی لڑنا، تو ان دونوں کاموں میں سے بتایا جائے کہ کون، کس نے صحیح کام کیا اور کس نے غلط کام کیا، یہ ہمیں بتایا جائے، کون معصوم رہا اور کون معصوم نہیں ہوا۔ پھر شیعہ کتب کے اندر میرے بھائیوں، یہ اصول کافی ہے، جلد نمبر 1 ہے، 239 پیج پہ ہے میرے بھائیوں۔ اماموں کے پاس الجامعہ نام سے ایک کتاب تھی، بہت بڑی، اور قلت جعلت فداک وما الجامعہ، تو وہ کہتے ہیں کہ امام سے پوچھتے ہیں کہ یا ابا محمد، اے ابا محمد، اگر وہ آپ کے پاس الجامعہ تھی تو وہ کہاں گئی، وہ کیا تھی جامعہ؟ کالا صحیفہ طولہ 70 نظران، کہتے ہیں وہ ایک صحیفہ تھا، کتاب تھا، اس کی لمبائی جو ہے وہ 70 بذرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذرا 70 ہاتھ لمبی، اور وہ ہاتھ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا 70 ہاتھ لمبا صحیفہ تھا، کتاب تھا، اس کا نام جامعہ تھا وہ، اور وہ کدھر گئی آج تک ہمیں نہیں ملی، اور شیعہ بھائیوں کے پاس بھی نہیں ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ امام کہتا ہے وَعِنْدَنَا الْجَفَرُ، ہمارے پاس جفر بھی ہے، وَمَا يُدْرِي مَا الْجَفَرُ، اور تمہیں کسی کو کیا پتا کہ وہ جفر کیا ہے؟ تو میں نے کہا کہ جفر کیا ہے؟ کہتا ہے کہ وہ بھی کتاب تھی جس میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر علم النبیین والوصیین، اس میں جو ہے نا وعلم العلماء الذین مضوا من بنی اسرائیل، اس کے اندر وصیوں اور نبیوں کا اور بنی اسرائیل کے لوگوں کا، اور جتنے بھی آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر اور انبیاء گزرے، ان کا علم اس کتاب کے اندر موجود تھا، اور ان کو جفر کہتے ہیں۔ وہ جفر بھی آج تک نہیں ہے، غائب ہو گیا، کہاں ہیں وہ کتابیں؟ اور پھر وہ کہتا ہے کہ وَعِنْدَنَا مصحف فاطمہ، ہمارے پاس تو مصحف فاطمہ بھی ہے، اور تمہیں کیا پتہ کہ مصحف فاطمہ کیا ہے؟ اور وہ کہتا ہے کہ امام کہتا ہے قال مصحف فیہ مثل قرآنکم، مصحف فاطمہ تو قرآن، تمہارے قرآن کی طرح کا ایک کتاب تھا، ھذا 3 مرات، 3 گنا زیادہ ہے، اس قرآن سے 3 گنا بڑا کتاب تھا وہ مصحف فاطمہ کے اندر۔ اور کہتا ہے واللہ ما فیہ من قرآنکم حرف واحد، ایک حرف ایک بھی اس قرآن کا اس میں نہیں ہے، اس قرآن کا ایک حرف بھی مصحف فاطمہ نہیں ہے، فاطمہ میں نہیں ہے۔ تو یہ جو 3 کتابیں ہیں اتنی بڑی بڑی اور ضخیم، مصحف فاطمہ، جفر اور جامعہ، یہ کہاں گئے؟ کیا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ تھا یا نہیں پتہ تھا میرے بھائیوں؟ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ تھا تو مجھے بتاؤ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ امت کو ہینڈ اوور کیوں نہیں کیا؟ جبکہ قرآن مجید میں ہے کہ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ آپ کے اوپر نازل کر دیا گیا ہے یہ پہنچا دیں آپ لوگوں تک، اگر آپ نے یہ کام نہیں کیا، تبلیغ نہیں کی، اللہ کے احکامات نہیں پہنچائے،
تو فما بلغت رسالت ہو، تو گویا کہ آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا۔ تو اگر یہ اللہ کی طرف سے کتابیں تھیں تو ہمیں بتائیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو نہ دے کر قرآن مجید کے خلاف ورزی کی۔ آپ کے عقیدے کے حساب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہ کا کام کیا، اس قرآن مجید کی آیت کی خلاف ورزی کی۔ یہ 3 بڑی بڑی کتابیں تھیں، اور اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ نہیں تھا تو ہمیں بتائیں، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتہ نہیں تھا تو اماموں کو پھر کیسے پتہ چلا؟ اماموں کو کس نے ہینڈ اوور کیا؟ اور یہ رسول نے امت سے کیوں چھپایا؟ اور پھر اگر وہ اماموں کو ہینڈ اوور کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو اماموں نے آج تک اس کو امت سے پھر کیوں چھپایا ہوا ہے؟ اگر امت نے چھپایا ہوا ہے تو پھر قرآن مجید کیا کہتا ہے؟ قرآن مجید کہتا ہے سورۃ بقرہ اور آیت نمبر 159، ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدی، ہدایت کی باتوں میں سے جو ہدایت کو چھپاتا ہے اور قرآن مجید کی آیتیں جو چھپاتا ہے، من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، تو ان کے اوپر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بھی لعنت ہے اور لعنت کرنے والوں کی بھی لعنت ہے۔ اب مجھے بتاؤ کہ یہ اتنی جو کتابیں ہیں 3 بڑی بڑی، جعفر، جامعہ اور مصحف فاطمہ، یہ اللہ کی طرف سے تھی، تو اماموں نے آج تک اس کو چھپایا ہوا ہے۔ اور قرآن مجید کہتا ہے جو اللہ کے احکامات کو چھپاتا ہے اس کے اوپر قرآن مجید کہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہے، اور لعنت کرنے والوں کی بھی لعنت ہے۔ یہ سورۃ بقرہ آیت نمبر 159۔ اب مجھے بتاؤ کہ کیا یہ جب عقیدہ آپ رکھتے ہیں کہ اماموں نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھپا لیا ہے، تو یہ قرآن مجید کی آیت آپ پھر اس کا خود پڑھیں کہ اس قرآن مجید کی نافرمانی کی انہوں نے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے پھر اماموں سے بیزار ہوا۔ کتنا سخت گناہ گار بنا رہے ہیں، کتنے یہ عقیدے جو ہیں غلط عقائد ہیں، کتنے غلط عقیدے ہیں جو ہمارے اہل تشیع بھائیوں نے گھڑے ہیں، جو قرآن مجید سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ٹکر کھاتے ہیں، اور جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت کا خیال نہیں رکھا گیا، اور نہ اماموں کی جو نہ عزت اور احترام کو ملحوظ خاطر رکھا گیا۔ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کس طرح سے اہل بیت کو مانتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طرح یہ مانتے ہیں، خلاف قرآن اور خلاف رسول۔ پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ جو قرآن مجید ہے وہ حضرت امام مہدی لے کر آئے گا، یعنی کہ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام نے امام حسن کو دیا، امام حسن سے ہوتے ہوئے امام حسین، پھر اس طرح سے ہر امام سے ہوتے ہوئے وہ امام مہدی کے پاس پہنچا۔ اب امام مہدی غائب ہیں، اب یہ جو نہ قرآن مجید نیا قرآن لے کر آئیں گے جب وہ قرب قیامت میں جو ہے نا وہ لے آئیں گے۔ اب وہ اصلی جو قرآن ہے وہ غائب ہے۔ جب اصلی قرآن غائب ہے تو یہ آیت وہ جو میں نے پڑھی ہے کہ جو اللہ کی آیتوں کو چھپاتے ہیں، اس میں تو اللہ کی آیتوں کو چند آیتوں کو چھپانے والے کے اوپر اللہ کی ناراضگی ہے۔ بس سورۃ بقرہ آیت نمبر 159، چند آیتوں کے اوپر، اور یہ اتنی کتابیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے نازل شدہ، قرآن مجید، جامعہ، مصحف فاطمہ اور جعفر، یہ اتنی ساری کتابیں جو غائب کر دے تو ان کا حشر پھر کیا ہوگا مجھے بتاؤ۔ اور یہ آپ لگاتے ہیں کہ یہ سارے کام نعوذ باللہ اماموں نے کیا، اور دوسری طرف کہتے ہیں کہ اماموں کو پکڑنا چاہیے، اہل بیت کے ساتھ وابستہ ہونا چاہیے، اہل بیت کی پیروی کرنی چاہیے۔ آپ لوگ یہ بھی زور دیتے ہیں، تو اہل بیت کو اگر ہم پکڑیں تو اہل بیت کی طرف سے نہ قرآن مل رہا ہے، نہ جعفر ظاہر ہے آج تک، نہ مصحف فاطمہ ظاہر ہے، اور نہ جامعہ ظاہر ہے، تو یہ اماموں کی اگر پیروی کریں اہل بیت کی تو یہ کتابیں کہاں گئیں؟ یہ کیوں چھپائی گئی ہیں؟ وہ تو ظاہر کرو شیعہ بھائیوں۔ پھر وہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ کی طبیعت ناسازگار تھی، آخری ایام میں بیمار تھے، اس وقت قلم اور دوات مانگے تھے، کاغذ مانگا، قلم اور کاغذ مانگا کہ لے آؤ تاکہ میں کچھ لکھ کر دے دوں۔ میرے بھائیو، اس وقت
ससुराली ख़ानदान भी था और दामादी ख़ानदान भी था। फिर शिया भाई ये भी कहते हैं कि सबके दरवाज़े जो है ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाज़ों के करीब, मकान के करीब सबसे ज़्यादा करीब तरीन घर जो था हज़रत अली का था, क्योंकि मस्जिद नबवी में सारी खिड़कियाँ और दरवाज़े रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बंद करवा दिए थे और दरवाज़ा जो खुला था वो अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का था। अबू बकर और उमर वो बड़ी उम्र के हैं और अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु छोटी उम्र का भी है। उनके मकानात दूर हैं और अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मकान भी करीब है, और सारे सहाबा भी थे और अहल बैत भी थे। ठीक है, तो हज़रत अली का हक़ ज़्यादा बनता था क्योंकि घर करीब उनका था। अबू बकर और उमर, उनकी उम्रें भी बड़ी थी, छोटी उम्र थी अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। अब आप खुद अंदाज़ा लगाएं भाई, जिसका घर भी करीब हो, उम्र में भी छोटा हो, उसका ज़्यादा हक़ बनता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक़ की बात लिखने के लिए सामान मुहैया करे, या उसका ज़्यादा हक़ बनता है जिसका मकान भी दूर हो और उम्र में भी बड़े हों। आप खुद इसको तजिया करें और ये जो है ना आप खुद इसको देखें कि इंसाफ की बात क्या है। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक़ लिख कर देना चाहते थे, लेकिन हज़रत अली हक़ लिखवाने के लिए उठे नहीं, हक़ न लिखवाया। तो हज़रत उमर से शायद डर गए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात न माने, उठ के कागज़ और कलम लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना दिया। तो ये मुझे बताएं कि हक़ पेश किया जाए और हक़ से खामोश रहने वाला गुनाहगार होता है या नहीं होता? हक़ से खामोश रहने वाला बंदा गुनाहगार होता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु या इमाम हसन हुसैन जो अहल बैत में से करीब थे और जिनके मकान करीब थे और उम्र में भी छोटे थे, वो नहीं उठे। मालूम हुआ कि इस हिसाब से जब ये अक़ीदा बनाया जाए, इस अक़ीदे के हिसाब से हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गुनाहगार बनते हैं। मेरे भाइयों, इस तरह से छठी पॉइंट जो है, छठा मसला जो है वो ये बता रहा हूँ। कहते हैं अबू बकर और उमर मुनाफिक थे। ठीक है, अब आते हैं हम कुरान मजीद से पूछते हैं कि मुनाफिकीन की क्या खासियत है। अल्लाह ताला फरमाता है फमा रबिया तिजारतुहुम वमा कानू मुहतदीन। मुनाफिकीन अपनी तजारत में कामयाब नहीं हुए। ये सूरत बकर आयत नंबर 16 है। सूरत बकर आयत नंबर 16 पहला पारा है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मुनाफिकीन अपने तजारत में कामयाब नहीं हुए, हिदायत के बदले में उन्होंने गुमराही खरीद ली। लेकिन अबू बकर और उमर तो कामयाब गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ रिश्तेदारी की, अजीज़ और अकारिब बनाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दफन है, और अल्लाह पाक ने तो उनको हुकूमतें भी दी, खिलाफत भी दी, खिलाफत भी दी और हुकूमत भी दी। तो वो तो उनको तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फ़ायदा दिया। लेकिन कुरान कहता है मुनाफिकीन को कोई फ़ायदा तजारत ने नहीं दिया। बिल्कुल ये साबित हो गया, ये कुरान मजीद की आयत से साबित हुआ कि अबू बकर, उमर, उस्मान मुनाफिक नहीं थे। अगर मुनाफिक होते तो कुरान कहता है उनको फ़ायदा ना होता, दुनिया के अंदर भी तजारत से फ़ायदा ना होता। देखा, लेकिन इनको तो अल्लाह पाक ने वो बड़ी बड़ी शान दी, अज़मतें दी, हुकूमतें दी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाक़त, और ये बड़ी बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मज़ार शरीफ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हैं। अगर वो मुनाफिक होते, अगर ये कोई अक़ीदा रखता है कि वो मुनाफिक थे, तो सवाल ये है कि अल्लाह ताला फरमाता है कतबल्लाह लअग़लिबन्ना अन्ना व रुसली। फिर और जगह पर अल्लाह ताला फरमाता है इन्ना लनंसुर रुसुलना वल्लज़ीना आमनू फ़िल हयात दुनिया। कुरान कहता है कि दुनिया के अंदर भी हम रसूल की मदद करेंगे। तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला वादा करता है कुरान मजीद में, और अल्लाह ताला का वादा झूठा नहीं होता। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद क्यों ना की?
وہ منافقین کیوں لے آیا؟ ایسے حالات اللہ تعالیٰ نے کیوں نہیں پیدا کیے کہ منافقین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دفن نہ ہوتے، ایک ہی گھر کے اندر نہ ہوتے؟ اللہ یعنی کہ یہ بھی ثابت کرتے ہیں، اگر کہو گے کہ ابو بکر اور عمر منافق تھے تو یہ بھی ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو منافقین کے ساتھ سلایا، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی مدد نہیں کی۔ یہ قرآن مجید کی ان آیات سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے بھی جو ہے نا وہ یعنی کہ گویا کہ اللہ تعالیٰ نے وعدے کی برخلافی کر دی اور رسول کی مدد نہیں کی، یہ کیسی بات ہے؟ تو یہ 5-6 پوائنٹ ہم جو ہے نا مختلف پارٹس میں دیتے جائیں گے ان کے غلط عقائد کے اوپر۔ آج یہ میں نے 6 پوائنٹیں ساتھ آپ لوگوں کے سامنے رکھی، پھر انشاءاللہ العزیز یہ پارٹ 1-2 کے حساب سے شیعہ بھائیوں کے غلط عقائد کے حساب سے یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ کافی انشاءاللہ العزیز یہ پارٹس آ جائیں گے، کافی یہ سیریز ہوگی۔ تو آج بس کچھ اتنا ہی کافی ہے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ